बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस माह यानी फरवरी की 18 तारीख को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान अपने इक़्तिदार की 5 साला मुद्दत में से 3.5 बरस मुकम्मल कर लेंगे। इमरान खान ने इन 3.5 बरसों में अपने सियासी हरीफों, पूरी अपोजिशन, जमीयत उलमा इस्लाम, पीपल्स पार्टी और नवाज लीग को हर लम्हे हर वक्त बड़े सियासी सरप्राइज दिए हैं। और इस वक्त भी मैं एक अहम तरीन बड़ी खबर आपके सामने रखने जा रहा हूं कि जब पूरी की पूरी अपोजिशन, पीपल्स पार्टी, नवाज लीग और जमीयत उलमा इस्लाम इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने की कोशिशें कर रही है, ऐसे मौके के ऊपर इमरान खान की जानिब से अपने सियासी मुखालफिन के लिए एक बार फिर बड़ा सियासी सरप्राइज सामने आया है। और यह सियासी सरप्राइज है जनाब आवाम की अदालत में जाने का फैसला। आवाम में जाने का फैसला, जी बिल्कुल, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से ताज़ा तरीन बड़ी खबर के मुताबिक अवाम में जाने का फैसला कर लिया गया है। इसकी तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं और आपको यह बताएंगे कि किस तरह से एक और अहम सियासी शख्सियत ने यह दावा किया है कि चौधरी निसार के बाद अब शाहिद खाकान अब्बासी की बारी है और 2023 के इलेक्शन से पहले ही कई बड़ी खबरें आएंगी और बहुत बड़ी तादाद में नवाज लीग के लोग नवाज शरीफ को छोड़ जाएंगे। ये तमाम तफसीलात इस वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं, लेकिन आपको ये बताएं कि इस वक्त सियासी हलचल है और नवाज लीग की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास जो होने जा रहा है उसके अंदर यह फैसला किया जाएगा कि तहरीक अदम एतमाद पहले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ लाई जाए या स्पीकर कौमी असम्बली के खिलाफ। और आज नून लीग की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में इस हवाले से फैसला मतवक्को है और ज़राए के मुताबिक मौलाना फजल रहमान से बात के बाद जो है वो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से हिकमत अमली तय होगी। ज़राए ने यह भी दावा किया है कि नवाज शरीफ आईनी और कानूनी ऑप्शन के इस्तेमाल के हक में है, जबकि नून लीग के बाद रहनुमाओं का ख्याल है कि पीपल्स पार्टी के बगैर वो आगे नहीं बढ़ सकते। ज़राए ने इस बात का भी दावा किया कि नून लीग सीईसी से मंजूरी के बाद, अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी से मंजूरी के बाद पीपल्स पार्टी को आगाह करेगी। मौलाना फजल रहमान से बात के बाद तहरीक अदम एतमाद की हिकमत अमली तय की जाएगी, जबकि तहरीक अदम एतमाद पर एक मौक़िफ़ अपनाने के बाद राब्ते शुरू किए जाएंगे। ज़राए ने इस बात का भी दावा किया है कि पीपल्स पार्टी को काफ लीग से राब्तों का टास्क दिया जाएगा। जहांगीर तरीन के साथ 6 MNAs जो मौजूद हैं उनके साथ भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बात कर सकती है और मखदूम अहमद महमूद जो पीपल्स पार्टी के हैं वो जहांगीर तरीन से पहले ही राब्ते में हैं। हुकूमत के जो नाराज अरकान हैं नून लीग के ज़राए के मुताबिक उनमें से कुछ का ताल्लुक पंजाब के साथ है और उन्होंने यह दावा किया है कि बाकी तक का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के साथ है, जिसके हवाले से मैं तफसीलात जिसके बखिए में अपनी कल की वीडियो के अंदर उधेड़ चुका हूँ। कुछ और भी अहम और नई तलात हैं। इससे पहले कि हम आपको बताएं कि इमरान खान अवाम की अदालत में कैसे, कब और क्यों जा रहे हैं और किस तरह से बड़ी शख्सियात नवाज लीग को छोड़ने जा रही हैं, एक और अहम तरीन खबर आपके सामने रखते हैं। और जनाब वो खबर है इस हवाले से कि जो है वो एक ज़राए की जानिब से जो है वो दावा किया गया है नून लीग के अहम तरीन ज़राए की जानिब से कि शहबाज शरीफ को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म बनने की ऑफ़र की गई है। अब यह कहानी भी बड़ी दिलचस्प है और जिस तरह से मीडिया चैनल्स के ऊपर फैलाई जा रही है उसकी वजूहात भी आपके सामने रखते हैं, क्योंकि किसी न किसी तौर जिंदा रहना है। नवाज लीग ने, शहबाज शरीफ ने और पीपल्स पार्टी ने मीडिया के ऊपर जिसके लिए इस किस्म की खबरें जो हैं वो फैलाई जा रही हैं। खबर इस वक्त जो है वो ये जो है वो ज़राए से सामने आ रही है कि नवाज लीग जो है वो इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म करने के बाद, यानी तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के बाद, मुल्क में फौरी तौर पर इलेक्शन चाहती है। लेकिन किस तरह से और क्यों होंगे वो इलेक्शन, कोई आईनी कानूनी रास्ता उन्हें नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि अगर बाद लोगों का ख्याल है नून लीग के अंदर कि अगर इमरान खान को घर भिजवाया जाता है तो बकिया जो 1.5 साल इस पार्लिमानी मुद्दत का रह रहा है वो कैसे पूरा किया जाएगा, जहां पर नून लीग खामोश है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में से कोई वज़ीर-ए-आज़म सामने आएगा या अपोजिशन की जानिब से कोई वज़ीर-ए-आज़म सामने आ सकता है? यानी अभी इस हवाले से दूर दूर तक किसी कामयाबी के इम्कानात नहीं, लेकिन इस किस्म की खबरें जो हैं वो मीडिया के अंदर फैलाई जा रही हैं। और अब एक नई थ्योरी ये पेश की गई है कि पीपल्स पार्टी की जानिब से शहबाज शरीफ को इस बात की ऑफ़र की गई
یہی ہے کہ جو بقیہ اقتدار کی مدت رہ جائے گی 1.5 برس کی، اس میں وہ شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانے کے لیے تیار ہیں، وہ شہباز شریف کو ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں۔ ذرائع کے مطابق یہ آصف زرداری نے شہباز شریف کو کل کہا ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ اپنی پارٹی کو منا لیں اور تو وہ انہیں ووٹ دے سکتے ہیں۔ جبکہ دوسری جانب یہ خبر پھیلائی جا رہی ہے کہ نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ عمران خان کے خلاف جب تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو تو اس کے بعد ملک میں فی الفور الیکشن ہونے چاہیے، جبکہ پیپلز پارٹی کا یہ خیال ہے کہ اسمبلی کو، پارلیمنٹ کو اپنی مدت جو ہے وہ پوری کرنی چاہیے، کیونکہ سندھ کے اندر انہوں نے بھی اپنے 5 سالہ صوبائی اقتدار کی جو مدت ہے وہ پوری کرنی ہے۔ اس لیے اس قسم کی جو تھیوریاں ہیں وہ پھیلائی جا رہی ہیں میڈیا میں زندہ رہنے کے لیے۔ لیکن اب ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں فواد چودھری کی وہ اہم ترین بیان، فواد چودھری کا وہ اہم ترین ٹویٹ۔ فواد چودھری اپنے اس ٹویٹ میں یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، انہوں نے پیشگوئی کی ہے سیاسی حالات پر وہ گہری نظر رکھتے ہیں، خاص طور پہ شاہد خاقان عباسی گزشتہ چند دنوں سے جس قسم کے بیانات دے رہے ہیں، ان کے بیانات کے بعد فواد چودھری کی جانب سے اس بات کا دعویٰ کیا گیا ہے کہ 2023 سے پہلے کئی جو نون لیگی ہیں وہ نون لیگ کو چھوڑ جائیں گے۔ انہوں نے پیشگوئی کی کہ جو نون لیگ کی بادشاہی نظام ہے اس کے اوپر زد پڑے گی پارٹی کا، اور انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ اس سے پہلے پارٹی کے فیصلوں ہی کی وجہ سے چودھری نثار جیسا جہاں دیدہ سیاستدان، اہم ترین سیاستدان جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کو چھوڑ گیا، شریف خاندان کو چھوڑ گیا۔ اور انہوں نے کہا کہ شاہد خاقان عباسی کے جو تحفظات ہیں وہ بھی نقطہ آغاز ہیں، پیپلز پارٹی بھی اسی قسم کی صورتحال کا سے دوچار ہے۔ اور اس سے پہلے حسن مرتضیٰ جو پارلیمانی لیڈر ہیں پیپلز پارٹی کے، ان کی جانب سے فواد چودھری کے حوالے سے ایک بیان جو ہے وہ سامنے آیا تھا کہ فواد چودھری مستقبل میں پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کر جماعت اسلامی جو ہے وہ میں جا سکتے ہیں۔ اور فواد چودھری نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ نون لیگ میں شریف خاندان کے یک طرفہ فیصلوں کی وجہ سے چودھری نثار جیسا منجا ہوا سیاستدان پارٹی سے کنارہ کشی اختیار کر گیا۔ شاہد خاقان عباسی کے تحفظات ابھی نقطہ آغاز ہے اور 2023 سے پہلے بہت سے لوگ پارٹی میں بادشاہی نظام کے خلاف آواز بلند کر کے اسے چھوڑ سکتے ہیں، چھوڑ جائیں گے۔ پیپلز پارٹی بھی اسی صورتحال سے دوچار ہے، ایسا کہنا ہے فواد چودھری کا۔ اور دوسری جانب ہمارے ذرائع نے بھی اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ 20 کے قریب لوگ جو ہیں وہ چودھری نثار کے ساتھ رابطے میں ہیں، پنجاب اسمبلی کے اور قومی اسمبلی کے، جن کا تعلق نواز لیگ کے ساتھ ہے، اور وہ اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں جب لوہا گرم ہو اور اس کے اوپر چوٹ جو ہے وہ لگائی جا سکے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں اہم ترین اور بڑی خبر کہ عمران خان کی قیادت میں آج پاکستان تحریک انصاف کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا، اور سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں ذرائع کے مطابق عمران خان نے اس بات کا، پاکستان تحریک انصاف نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ عوام میں جا رہے ہیں۔ جی بالکل، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے اندر بڑے پیمانے پر پاکستان تحریک انصاف نے جلسے شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جلسے کرنے کا یہ جو فیصلہ ہے، اس کے نتیجے میں اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان، فیصل آباد، گوجرانوالا، ڈیرہ غازی خان، بہاولپور، پشاور، سوات، مردان اور ایبٹ آباد میں جو ہے وہ جلسے کیے جائیں گے۔ اور ان جلسوں کے کا جب انعقاد کیا جائے گا تو خاص طور پہ اس بات کا بھی خیال رکھا جائے گا ذرائع کے مطابق، کیونکہ خیبر پختونخوا اور پنجاب میں اب بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ آئندہ چند ہفتوں میں ہونے جا رہے ہیں، ان کا شیڈول بھی سامنے آ جائے گا، تو خصوصی طور پر اس بات کا خیال رکھا جائے گا، کیونکہ عمران خان نے یہاں پر جا کر جلسوں میں شرکت کرنی ہے، عوام سے خطاب کرنا ہے، عوام کو موبلائز کرنا ہے، عوام کو بتانا ہے کہ 3.5 برسوں میں پاکستان تحریک انصاف نے کیا کچھ کیا، اور خاص طور پر خیبر پختونخوا اور پنجاب میں جو صحت انصاف کارڈ کے بعد عوام جو ہے وہ جس کی زبردست جو ہے وہ بڑی تعداد میں پذیرائی کر رہے ہیں، جس کے بے پناہ فوائد ملے ہیں عوام کو، اس حوالے سے بھی عوام کو دونوں صوبوں کے اندر آگاہ کیا جائے گا۔ اور الیکشن کے شیڈول کو دیکھتے ہوئے عمران خان ایسے شہروں میں جا کر جلسے کریں گے تاکہ عمران خان کے اوپر کوئی ضابطہ اخلاق کے حوالے سے الیکشن کمیشن کی جانب سے کوئی نوٹس نہ آئے۔ اس حوالے سے تمام تر شیڈول مرتب کرنے کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کو ذمہ داریاں سونپ دی گئی ہیں، اور ایک ایسے موقع کے اوپر کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی، نواز لیگ اور جمعیت علماء اسلام عمران خان کے خلاف تحریک اعتماد لانے کے لیے نمبر گیم پورے کرنے کی کوشش میں مصروف ہیں۔ عمران خان اس دوران عوام سے براہ راست مخاطب ہوں گے اور ان کے سامنے اپنی 3.5 برس کی کارکردگی بھی رکھیں گے۔ اور دوسری جانب ہمارے ذرائع کے مطابق انہوں نے 5 انتہائی اہم ترین سینئر ارکان پر مشتمل ایک کمیٹی بھی بنا دی ہے جو کہ عمران خان کی اتحادی سیاسی جماعتوں کے ساتھ رابطہ کرے گی اس موقع کے اوپر کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی، نواز
نواز لیگ عمران خان کے اتحادیوں کو ورغلانے کی کوشش کر رہے ہیں اور انہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ عمران خان کا ساتھ چھوڑ کر ان کے ساتھ آ جائیں۔ اس حوالے سے بھی جو اپڈیٹس آئیں گی، جو ملاقاتیں اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں عمران خان کی اتحادی جماعتوں سے کر رہے ہیں، اس کی تفصیلات ہم اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ویڈیو کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔